بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میدان حشر لگے گا تو اس وقت اللہ تعالی پکاریں گے کہ وہ لوگ کہا ہے جو رات کو اپنے پہلو اپنے بستروں سے الگ رکھا کرتے تھے، یعنی رات کے وقت تہجد پڑھا کرتے تھے، تو فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جدا ہو جائیں گے، ایک الگ جماعت ان کی بن جائے گی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے بغیر حساب کے جنت کی خوشخبری ملے گی، یعنی بغیر حساب کتاب کے وہ جنت میں چلے جائیں گے. اور فرماتے ہیں، اور یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ لوگ بہت کم ہوں گے. اس کے بعد پھر جب یہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے پھر اور لوگوں کا حساب کتاب شروع ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تہجد پڑھنے کی تو